अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज आबिदा शाहिद, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट। कैसे हैं आप सब लोग। आज क्राइसिस इंटरवेंशन की मेरी दूसरी वीडियो है और आज की वीडियो में हमने जो टॉपिक्स डिस्कस करने हैं वो डीएसएम के कुछ डिसऑर्डर्स हैं जिनको हम क्राइसिस में पढ़ेंगे। एक्चुअली ये वो डिसऑर्डर्स हैं जिनका ताल्लुक किसी न किसी ट्रॉमा के साथ होता है और चूंकि हमारा जो क्राइसिस इंटरवेंशन है इसमें हम ट्रॉमा से रिलेटेड ही सारा पढ़ रहे हैं कि कोई ट्रॉमेटिक जो इवेंट्स होते हैं या कोई ट्रॉमा की सिचुएशन होती है उसमें हम किस तरीके से जो है क्राइसिस इंटरवेंशन देते हैं। तो उस हवाले से आज हम कुछ डिसऑर्डर्स पढ़ेंगे। बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्रिप्शन के बटन को प्रेस करके बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर नई आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। आज की हमारी वीडियो के जो कंटेंट है उस पर बात कर लेते हैं। आज हमने पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर को पढ़ना है, जिसको पीटीएसडी भी बोलते हैं। उसके बाद रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर को देखेंगे और थर्ड वन जो है वो डिसइनहिबिटेड सोशल एंगेजमेंट डिसऑर्डर है। ये 3 डिसऑर्डर आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम पढ़ेंगे पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर को स्टार्ट करने से पहले हमें समझना होगा कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर बेसिकली होते क्या हैं। अब आप इसका ज़रा नाम गौर से सुनिए, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर यानी ट्रॉमा के बाद स्ट्रेस की वजह से किसी डिसऑर्डर का होना। ठीक है, अब ट्रॉमा क्या है? ट्रॉमा एक ऐसी सिचुएशन है जो कोई सडन कोई शॉक होता है और उस शॉक की वजह से आप एक मेंटल कंडीशन में चले जाते हैं। अब ये शॉक जो है, ये शॉक क्या होता है उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। शॉक यानी कोई ऐसी आपका कोई अपना है, करीबी है, उसकी अचानक डेथ हो जाना, कोई हादसा होते हुए देख लेना या खुद आपके साथ किसी हादसे का होना, कोई सेक्सुअल अब्यूज आपके साथ हुआ है या आपने किसी के साथ होते हुए देखा है। अभी इस किस्म की सिचुएशंस हैं कि इसमें आप जो मेंटली है एकदम एक शॉकिंग ड्रामेटिक इवेंट होते हैं ये, और इसकी वजह से आपका जो ब्रेन है वो स्ट्रेस की कंडीशन में चला जाता है, आप मेंटली अपसेट हो जाते हैं और इस वक्त जो सिचुएशन पैदा होती है उसको, इस सिचुएशन को हम पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर बोलते हैं। अब इस ट्रॉमा की वजह से जो पर्सन है जो सफ़र कर रहा होता है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर को, उसकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है, वो बहुत जल्दी एग्रेसिव हो जाता है और वो जो इवेंट होता है जिसकी वजह से वो इस सिचुएशन का, इस कंडीशन का शिकार होता है, उस कंडीशन के फ्लैशबैक्स इसको मुसलसल आते रहते हैं, जिसकी वजह से इसकी डिस्टर्बेंस जो है ये ज़्यादा बढ़ जाती है। DSM-5 का क्राइटेरिया देख लेते हैं पीटीएसडी के हवाले से कि DSM-5 क्या कहता है कि वो कौन से सिम्टम्स हैं जिनको देखते हुए हम पीटीएसडी किसी क्लाइंट को लेबल कर सकते हैं। अब दर्ज झेल में जो तरीके दिए गए हैं इनमें से किसी भी एक वे में कोई एक्चुअल या थ्रेटनिंग डेथ को देखना, सीरियस इंजरी होना, सेक्सुअल वायलेंस होना, ये अगर इनमें से किसी एक तरीके से अगर आप सफ़र करेंगे तो इट मीन्स कि इसके बाद जो है पीटीएसडी होने के जो है वो चांसेस होते हैं। डायरेक्टली किसी ट्रॉमेटिक इवेंट को एक्सपीरियंस करना या विटनेस होना किसी ट्रॉमेटिक इवेंट का, किसी दूसरे के साथ हो रहा है, कोई ट्रॉमेटिक इवेंट हो रहा है तो उसको आपने देखा, उसको विटनेसेस बोलते हैं। आपके किसी करीबी फैमिली मेंबर, किसी दोस्त के साथ कोई ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ और उसके बारे में आपको पता चला उसके बारे में, या आप किसी ऐसे इदारे से आपका ताल्लुक है जहाँ पर किसी ट्रॉमेटिक इवेंट की जो बहुत बारीकियों के साथ उसको देखा जाता है, उसको स्टडी किया जाता है और बार बार आप उनके बारे में जान रहे हैं, उसके बारे में देख रहे हैं, तो इन सिचुएशंस में जो है ये सारे जो हमने क्राइटेरियाज देखे हैं इसमें पीटीएसडी होने के खदशात ज़्यादा होते हैं। अब क्राइटेरिया A4 जो है, ये अगर आप कोई मूवी देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर, टेलीविज़न पर कोई ऐसी पिक्चर, कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं तो उस पर ये अप्लाई नहीं होता है अनटिल कोई वर्क रिलेटेड आपका कोई पॉइंट है, वहाँ पर आप इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहे हैं तो देन फिर ये क्राइटेरिया उस पर अप्लाई होगा। क्राइटेरिया A में हमने देखा था कि जो ट्रॉमेटिक इवेंट्स हैं वो क्या क्या हो सकते हैं। अब क्राइटेरिया B जो है उसमें हम ये देखेंगे कि कोई भी जो ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ उसके बाद जो सिम्टम्स हैं वो क्या क्या हैं और किस तरह से जो एक पर्सन डिफरेंट सिम्टम्स को जो है उसके अकर हो रहे होते हैं।
اگر جو یہ کرائٹیریا ہے اس میں سے سمٹم اس طریقے سے آ رہے ہیں اس ٹراما کے بعد دین ہی ہم اس کو پھر PTSD ڈائگنوز کرتے ہیں. پرسن جو ہے وہ سوچنا نہیں چاہ رہا ہوتا ہے اس ایونٹ کے بارے میں، اس ٹراما کے بارے میں، لیکن انوالنٹری وہ ساری یادیں، وہ تکلیف دہ یادیں اس کو ڈسٹرب کر رہی ہوتی ہیں. اچھا، جو بچے ہوتے ہیں چھوٹے، جو 6 سال تک کے جن کی ایج ہوتی ہے، اب وہ اس ایونٹ کو کس طرح سے اس کی یادیں آتی ہیں انہیں کہ ان کے جو کھیل ہوتے ہیں نا، ان کھیل میں ان کے وہ جو بھی ٹراما ہوا ہوتا ہے اس ٹراما سے ریلیٹڈ وہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، یا ان کی گیمز میں وہ ٹراما ہوتا ہے جو جس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ بچے جو ہیں یہ اس چیزوں کو، ان ڈراماٹک ایونٹس کو یاد کر رہے ہیں. سیکنڈ نمبر پہ جو ہے ایک پرسن اس طرح کے خواب دیکھتا ہے جس میں خواب کا جو کنٹینٹ ہوتا ہے وہ اسی ٹراما سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، اس ٹراما کے ایونٹ سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. لیکن اگر بچوں میں ہم دیکھیں، جیسے کہ پہلے ہم نے 6 سال کی عمر کے بچوں کی بات کی، یہاں بھی اس حوالے، اس کرائٹیریا میں بھی جو بچے ہوتے ہیں وہ ایسے خواب دیکھتے ہیں جس میں وہ ڈر جاتے ہیں، لیکن ان کا جو اس میں جو کنٹینٹ ہوتا ہے خواب کا وہ کوئی ایسا نہیں ہوتا جس کو وہ پہچان سکیں کہ کیا ہوا، کس طرح سے ہوا، لیکن یہ کہ وہ بہت شدید قسم کی ان کے جو ہے وہ خوف محسوس کرتے ہیں. اب اس کا تھرڈ کرائٹیریا کیا ہے کہ اس پرسن کو فلیش بیکس آتے ہیں، یعنی وہ تمام جو بھی ٹرامیٹک ایونٹ ہوا تھا اس کو ایسا فیل ہو رہا ہوتا ہے کہ وہ دوبارہ اس کی آنکھوں کے سامنے ویسا ہی سب کچھ چل رہا ہے، اور وہ اس قدر شدید یہ کیفیت ہوتی ہے کہ اس کا جو پریزنٹ سٹیٹ ہوتی ہے اس سے اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، یعنی وہ بھول جاتا ہے کہ وہ اس وقت کہاں پر ہے، وہ ٹوٹلی اس ایونٹ میں چلا جاتا ہے، اس ایونٹ کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے جیسے وہ دوبارہ سے اس کے سامنے جو ہے وہ سارا کچھ ہو رہا ہو. اور بچوں میں جو ہے پھر وہی بات ہوگی کہ بچوں کے جو گیمز ہوتی ہیں ان گیمز میں ان ٹرامیٹک ایونٹس کو ایز اٹ از جس طرح سے انہوں نے دیکھا ہوتا ہے اس کو ریپیٹ کر رہے ہوتے ہیں. انٹرنل یا ایکسٹرنل ایکسپوجر ہونا کسی ایسے واقعے کا جو کہ اس ٹرامیٹک ایونٹ سے ملتا جلتا ہوگا تو اس کی وجہ سے بھی ایک پرسن جو ہے وہ شدید قسم کے نفسیاتی دباؤ کا شکار ہو سکتا ہے. کرائٹیریا سی کے اکارڈنگلی ایک پرسن جو ہے وہ ایسے چیزوں سے، ایسے لوگوں سے، ایسی جگہوں سے اوائڈ کرتا ہے جہاں سے اس کو وہ ٹرامیٹک ایونٹ یا جو ٹرامیٹک ایونٹ ہوا تھا جس کی وجہ سے وہ اس کنڈیشن کا شکار ہوتا ہے کہ وہ یادیں اسے بار بار تنگ نہ کرے، اس لیے وہ ان سے اوائڈ کرتا ہے، ایسی جگہوں پر جانے سے، ایسے لوگوں کو ملنے سے، ایسی چیزوں کو دیکھنے سے جس کی وجہ سے کہ اسے دوبارہ وہ ساری یادیں اس کی تازہ ہو جائیں. اس واقعے سے متعلق جو بھی اس کی میموریز ہوتی ہیں وہ ان میموریز کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتا، ان کو محسوس نہیں کرنا چاہتا، وہ ان کو اوائڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. نمبر 2 پہ وہ ایسے لوگوں سے، ایسی جگہوں سے، ایسی جو ایونٹس ہوتے ہیں، ایسے کوئی آبجیکٹس ہوتے ہیں جو اس کو اس واقعے کی یاد دلا رہے ہوتے ہیں تو وہ ان سے اوائڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے. کرائٹیریا ڈی کے اکارڈنگلی جو بھی ٹرامیٹک ایونٹ ہوا ہوتا ہے یا انسیڈنٹ ہوا ہوتا ہے اس کی وجہ سے ایک پرسن کے موڈ میں یا اس کی کوگنیشن میں جو نیگیٹو چینجز آتی ہیں اس کی وجہ سے اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں، درس جو دیے جا رہے ہیں اس میں سے اگر دو یا دو سے زیادہ اس میں موجود ہوں گے تو اس میں چانسز ہوتے ہیں کہ یہ پرسن جو ہے یہ PTSD کو سفر کر رہا ہے. اس میں نمبر 1 پر ہے کہ ایک پرسن جو ہے وہ جو ٹرامیٹک ایونٹ ہوا ہوتا ہے اس کے جو امپورٹنٹ اسپیکٹس ہوتے ہیں ان کو اس کو یاد کرنے کی ایبلٹی اس میں نہیں رہتی ہے. اب اس میں اس چیز کو دیکھنا ہوتا ہے کہ آیا وہ پرسن کہیں ڈسوسیٹیو ایمنیزیا کا شکار تو نہیں ہے، یا اس کے بھولنے کی وجہ اس کی کوئی ہیڈ انجری یا الکوہول یا ڈرگ یوز کی وجہ سے تو نہیں اس کو بھولنے کی عادت. اگر یہ چیزیں نہیں ہیں اور اس کے بعد بھی وہ ٹرامیٹک ایونٹ کے بارے میں جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، اس کے جو بیسک اس کے جو اسپیکٹس ہیں وہ ان کو بھول رہا ہوتا ہے تو دین پھر ہم اس کو PTSD ڈائگنوز کر سکتے ہیں. نمبر 2 پر ایکسٹریم لیول کے جو ہے وہ نیگیٹو بلیفز ہوتے ہیں اس کی اپنی ذات کے بارے میں، دوسروں کے بارے میں یا دنیا کے بارے میں. یعنی وہ کہتا ہے کہ میں اچھا انسان نہیں ہوں، no one can be trusted، کوئی بھی اس دنیا میں اس قابل نہیں ہے کہ اس پر ٹرسٹ کیا جائے، ساری دنیا جو ہے یہ بہت ڈینجرس ہے، یا جو ہے وہ دوسرے لوگوں کے بارے میں نیگیٹو تھاٹس اس کے بارے میں آتی ہیں، یا وہ سوچتا ہے کہ اس کا جو نروس سسٹم ہے وہ بالکل تباہ ہو چکا ہے اور وہ اس میں اب کچھ بھی سوچنے سمجھنے کی یا کچھ کرنے کی صلاحیت باقی نہیں رہی ہے. نمبر 3 پہ سویئر قسم کی کمیونٹیو ڈسٹورشن ہوتی ہے جس میں وہ خود کو یا کسی دوسرے کو جو بھی ٹرامیٹک ایونٹ ہوا ہوتا ہے اس کی جو ہے ذمہ دار ٹھہراتا ہے. مسلسل جو ہے وہ نیگیٹو ایموشنل سٹیٹ میں رہتا ہے، لائک فیئر، ہارر، اینگر، گلٹ یا شیم.
तकरीबात वगैरह में शिरकत करने से अवॉइड करता है, दूसरे लोगों के साथ मिलने जुलने में, उनके साथ ताल्लुकात बनाने में अवॉइड करता है। ऐसे तमाम इमोशंस जो उसके लिए खुशी का बायस बन सकते हैं, उसमें जो है वो कमी महसूस करता है, लाइक सेटिस्फेक्शन, लव फीलिंग या हैप्पीनेस की जो फीलिंग्स हैं वो उसे ज़्यादा महसूस नहीं करता है, बल्कि उनसे उसका जो ध्यान है वो हटा रहता है। क्राइटेरिया ई के अकॉर्डिंगली जो भी ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ होता है उसके बाद उसकी जो बिहेवियर में या उसके इमोशंस में जो शदीद किस्म की तब्दीलियाँ आती हैं उनको देख लेते हैं कि जो दर्ज में जो तब्दीलियाँ दी गई हैं इनमें से कोई भी अगर तब्दीलियाँ 2 या 2 से ज़्यादा उसमें होंगी तो दैन भी हम उसे PTSD डायग्नोज करेंगे। सीवियर किस्म का जो है उसका इरिटेबल बिहेवियर होता है या एंगर बर्स्ट होता है, हालांकि कोई ऐसी बात या ऐसी इवेंट नहीं हुआ होता जिस पर वो इतना शदीद रद्द अमल जाहिर करे। और ये जो एग्रेशन होता है ये वर्बल भी हो सकता है और फिजिकल भी हो सकता है, दूसरे लोगों के साथ या किसी ऑब्जेक्ट के साथ वो इसको एक जो है वो अपना गुस्सा जो है वो लोगों पर या चीज़ों पर निकाल सकता है। पर्सन जो है वो बहुत लापरवाह हो जाता है या खुद को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, हाइपर विजिलेंस हो जाता है और अजीबोगरीब किस्म के रिस्पॉन्सेस देता है, चीज़ों पर कंसंट्रेट नहीं कर पाता, उसकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है या अगर सोता है तो नींद उसकी जो है वो डिस्टर्बिंग होती है, रेस्टलेस स्लीप होती है। और इसका जो टाइम पीरियड है इसमें क्राइटेरिया B, C, D और E जो हमने पढ़े हैं, अगर इनकी ड्यूरेशन 1 महीने से ज़्यादा हो तो देन फिर हम उसको PTSD डायग्नोज करते हैं। PTSD के जो सिम्टम्स होते हैं वो आमतौर पर जो भी ट्रॉमेटिक इवेंट हुआ होता है, इंसिडेंट हुआ होता है या जो भी वाक़या होता है उसके होने के 3 माह के अंदर अंदर इसके जो सिम्टम्स हैं वो नज़र आना शुरू हो जाते हैं, लेकिन बाज़ केसेस में इसके बाद भी स्टार्ट होते हैं, यानी जब कोई इवेंट हुआ उसके बाद जो है कोई सिम्टम नहीं आया लेकिन कुछ अर्सा गुजरने के बाद जो है एक पर्सन में सिम्टम आना शुरू हो जाते हैं। बट ये चीज़ कि जैसे कि पहले मैंने कहा कि जो सिम्टम्स हैं वो अगर 1 महीने से ज़्यादा अरसे तक मुसलसल रहेंगे तो देन फिर हम उसको PTSD जो है वो डायग्नोज कर सकते हैं। नेक्स्ट जिस डिसऑर्डर पर हम बात करेंगे वो रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर है। अब ये जो 3 डिसऑर्डर आज हम पढ़ रहे हैं, पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर और डिसइनहिबिटेड सोशल एंगेजमेंट डिसऑर्डर, बेसिकली DSM-5 में ट्रॉमा एंड स्ट्रेस रिलेटेड डिसऑर्डर की जो कैटेगरी है ये तीनों डिसऑर्डर्स का ताल्लुक उसके साथ है। और चूंकि ये ट्रॉमा से रिलेटेड डिसऑर्डर्स हैं इसलिए हम क्राइसिस इंटरवेंशन के सब्जेक्ट में इनको स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर होता क्या है। अच्छा, ऐसा अब हमने पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर में डिस्कस किया था कि कोई ट्रॉमेटिक इवेंट होता है, कोई स्ट्रेस होता है जिसकी वजह से पर्सन जो है वो PTSD का शिकार होता है। अब यहाँ पर भी बात स्ट्रेस की ही है। अब एक स्ट्रेस है लेकिन ये स्ट्रेस किस एज में, कि बच्चा जब छोटा होता है, बहुत छोटी एज में बच्चे को उसके जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, लाइक उसके जो पेरेंट्स हैं या उसके जो केयर गिवर हैं, उसके केयर टेकर्स हैं, उसकी तरफ से उसको निगलेक्ट किया गया, उनकी तरफ से उसको अवॉइड किया गया या उनकी तरफ से उसको प्रॉपर जो है वो तवज्जो नहीं दी गई, तो उस वजह से जो बच्चा है वो स्ट्रेस का शिकार होता है और उस स्ट्रेस की वजह से रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर्स जो हैं बच्चे में इसके सिम्टम्स आते हैं। बचपन में जो बच्चा होता है वो चाइल्ड अब्यूज़ का शिकार होता है। अब यहाँ पर अब्यूज़ से क्या मुराद है, यही जैसे भी मैंने आपको बताया कि उसके जो अटैचमेंट फिगर्स हैं उनमें उनकी तरफ से उसको तवज्जो ना मिलना, उसको इग्नोर करना, उसके साथ सख्ती से पेश आना, उसकी जो नीड्स थी उनको फुलफिल ना करना, ये उसके लिए चाइल्ड अब्यूज़ है और इस अब्यूज़ की वजह से वो रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर का शिकार हो जाता है। रिएक्टिव अटैचमेंट डिसऑर्डर के हवाले से DSM-5 का क्या क्राइटेरिया है उसको देख लेते हैं। इसमें बच्चा जो है वो मुसलसल जो उसके केयर गिवर्स होते हैं इमोशनली उनसे दूर होता चला जाता है, वो उनको अपने करीब नहीं आने देता या खुद जो है अपने आप को बाउंड कर लेता है और उनके करीब नहीं जाता है। ऐसे में बच्चे के मंदरजा झेल बिहेवियर्स जो है वो नोटिस किए जा सकते हैं। उसमें बच्चा जब बहुत ज़्यादा स्ट्रेस का शिकार होता है, परेशान होता है, तो वो कम ही ऐसा होता है कि वो किसी कंफर्ट जोन को तलाश करे, बल्कि वो अपनी ज़ात में मगन रहता है। या जब बच्चा परेशान होता है तो कंफर्ट को बहुत कम रिस्पॉन्स करता है।
کرائٹیریا بی کے اکارڈنگلی بچہ جو ہے وہ مسلسل سوشلی یا ایموشنلی ڈسٹربنس کا شکار رہتا ہے اور مندرجہ ذیل میں سے کوئی سے دو بیہیویئرز جو ہیں وہ شو کرے تو دین پھر ہم اس کو جو ہے یہ ڈس آرڈر لیبل کریں گے. دوسرے لوگوں کی طرف اس کا جو سوشل یا ایموشنل رسپانس ہوتا ہے وہ بہت کم ہو جاتا ہے. اس کے جو پازیٹیو ایفیکٹس ہوتے ہیں وہ لمیٹڈ ہو جاتے ہیں. خوف کی، اداسی کی یا انیکسپلینڈ اریٹیبلٹی کی ایپیسوڈز آتی ہیں اس کو، اور جو اس کی کیئر گیورز ہوتے ہیں ان کی طرف سے ان کے ساتھ رویہ پازیٹیو ہوتا ہے، اتنا مطلب غلط رویہ نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی بچہ جو ہے وہ ان کے ساتھ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتا ہے. کرائٹیریا سی کے اکارڈنگلی بچے کو اس کے جو اٹیچمنٹ فگرز ہوتے ہیں، اس کے جو کیئر گیورز ہوتے ہیں ان کی طرف سے انسفیشینٹ کیئر ملتی ہے، جس وجہ سے بچے میں مندرجہ ذیل بیہیویئر جو ہیں وہ دیکھنے کو ملتے ہیں. بچے کو اس کے کیئر گیورز کی طرف سے جو اس کے کمفرٹ کے حوالے سے ایموشنل نیڈز ہوتی ہیں، اسٹیمولیشنز ہوتی ہیں، وہ پراپر وے میں اس کی پوری نہیں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ سوشلی نیگلیکٹ یا ڈیپریویشن کا بیہیویئر جو ہے وہ شو کرتا ہے. بچے کے جو پرائمری کیئر گیورز ہوتے ہیں یا اس کے جو اٹیچمنٹ فگرز ہوتے ہیں وہ بار بار تبدیل ہوتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی جو اٹیچمنٹ ہوتی ہے وہ سٹیبل نہیں ہو پاتی ان کے ساتھ، اور بچہ جو ہے وہ ریئیکٹیو اٹیچمنٹ ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتا ہے. یہ کرائٹیریا جو ہے یہ DSM-5 کے اکارڈنگلی جو آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر کا کرائٹیریا ہے اس سے میچ نہیں کرتا ہے. اور جو اس میں ایج کے حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ ایج کرائٹیریا کیا ہے، تو ایٹ لیسٹ 9 منتھ کی ایج سے جو ہے بچہ ان چیزوں کو محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے اپنے کیئر گیورز کے حوالے سے، یا کیئر ٹیکرز جو ہوتے ہیں یا اس کے اٹیچمنٹ فگرز جو ہوتے ہیں ان کے حوالے سے جو نگلیکشن ہوتی ہے اس کو محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے. اور 5 سال کی ایج سے پہلے تک جو ہے ان چیزوں کو جب بیئر کرتا ہے تو اس کے بعد پھر ریئیکٹیو اٹیچمنٹ ڈس آرڈر کا جو لیبل ہے ہم بچے کو لگا دیتے ہیں. آج کی ویڈیو میں جو لاسٹ ڈس آرڈر ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ڈس انہیبیٹڈ سوشل انگیجمنٹ ڈس آرڈر. یہ ڈس آرڈر جو ہے یہ ریئیکٹیو اٹیچمنٹ ڈس آرڈر سے ٹوٹلی اپوزٹ ہے. اس میں جو بچہ ہے وہ اپنے کیئر گیورز میں اور اسٹرینجر میں فرق نہیں کر پاتا ہے. وہ ہر کسی کے ساتھ بہت جلدی گھل مل جاتا ہے، بہت جلدی انگیج ہو جاتا ہے، بہت جلدی دوسروں پہ ٹرسٹ کرنے لگ جاتا ہے، اور ایون وہ اس چیز کو بھی فرق نہیں کر پاتا کہ جو یہ اس کے پیرنٹس ہیں یا کوئی اسٹرینجر ہے، اور وہ ہر کسی کے ساتھ جو ہے وہ انگیج ہو جاتا ہے، ہر کسی کے ساتھ اپنے آپ کو خوش محسوس کرتا ہے. اب وہاں پر ہم نے دیکھا تھا ریئیکٹیو اٹیچمنٹ ڈس آرڈر میں کہ بچہ جو ہے وہ آئسولیٹ ہو جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو محدود کر لیتا ہے اپنی ذات میں، جبکہ یہاں پر جو ہے وہ بچہ سوشلی دوسروں کے ساتھ انگیج ہو جاتا ہے اور زیادہ دوسرے لوگوں پر بھروسہ کرتا ہے، ٹرسٹ کرتا ہے. DSM-5 کا کرائٹیریا دیکھ لیتے ہیں کہ DSM-5 میں ڈس انہیبیٹڈ سوشل انگیجمنٹ ڈس آرڈر کا کرائٹیریا کیا بیان کیا گیا ہے. بچہ جو ہے وہ انفیمیلیئر لوگوں کو یا اسٹرینجرز کو اپروچ کرتا ہے اور ان کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے، اور کم از کم 2 جو ہے وہ کرائٹیریاز اس میں موجود ہونے چاہیے ہیں. نمبر 1 پہ جو ہے وہ بچے میں جو انفیمیلیئر ایڈلٹس ہوتے ہیں ان کو لے کر ایک جو جھجک ہوتی ہے یا شائنس ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور ان کے ساتھ ایزیلی انٹریکٹ کرتا ہے. اسٹرینجرز کے ساتھ وربل یا فزیکل اوور فیملیئر بیہیویئر شو کرتا ہے. یہ ایسا بیہیویئر ہوتا ہے جو سوشلی ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا. بچے جو ہیں وہ انفیملیئر سیٹنگز میں اتنا گھل مل جاتے ہیں، اتنا وہاں پر ایڈجسٹ ہو جاتے ہیں کہ ان کے اپنے جو ایڈلٹ کیئر گیور ہوتے ہیں وہ ان کو بھی اگنور کر دیتے ہیں. انفیملیئر ایڈلٹس کے ساتھ آسانی سے کہیں بھی چلے جاتے ہیں اور اس میں بالکل بھی ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوتی ہے، اور نہ ہی وہ پریشانی محسوس کرتے ہیں، بلکہ کسی کے بھی ساتھ اٹھتے ہوئے چل پڑتے ہیں. کرائٹیریا بی کے اکارڈنگلی بچہ جو ہے اس نے اپنے چائلڈہڈ میں ایکسٹریم جو ہے وہ انسفیشینٹ کیئر کو ایکسپیرینس کیا ہوا ہوگا، یا اس کو وہ پراپر کیئر نہیں ملی ہوگی، اس کی نیڈس کو پراپر وے میں فلفل نہیں کیا گیا ہوگا، جس کی وجہ سے اس میں اس طرح کے سمٹمز آتے ہیں. بچے کو اس کے کیئر گیورز کی وجہ سے جو ہے اس کو پراپر اٹینشن نہیں ملی، اس کے جو کمفرٹس تھے اس کے حوالے سے اس کے ایموشنل نیڈز اس کی پوری نہیں ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے وہ خود کو سوشلی نیگلیکٹ اور ڈیپریویٹ محسوس کرتا ہے. اس کے جو کیئر گیورز ہوتے ہیں وہ کنسسٹنٹلی چینج ہوتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے کسی ایک کے ساتھ اس کی جو اٹیچمنٹ ہے وہ سٹیبل نہیں ہو پاتی، اور اس وجہ سے بچہ جو ہے وہ اس فیز میں چلا جاتا ہے. ایسے ادارے جو بچوں کی دیکھ بھال کے لیے بنائے جاتے ہیں وہاں پر بچوں کو جو ہے وہ بہت محدود ان کے لیے اٹیچمنٹ کے موقع ہوتے ہیں، ان کے
اس طرح سے انہیں کیئر نہیں کی جاتی ہے جس طرح سے کہ ان کے جو اٹیچمنٹ فگرز ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، اس لیے ان کی اٹیچمنٹ ان کے ساتھ بہت محدود ہو جاتی ہے۔ اور اگر ایج کرائٹیریا دیکھیں تو 9 منتھ کی ایج سے بچہ جو ہے وہ ان بیہیویئرز کو فیل کرنا شروع کرتا ہے، اور اس کی ایج جو ہے وہ 5 سال سے کم ہوگی، دین پھر یہ سارے کرائٹیریا میچ کر رہے ہوں گے تو ہم بچے کو ڈس انہیبیٹڈ سوشل انگیجمنٹ ڈس آرڈر جو ہے وہ لیبل کر سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے ٹراما اینڈ اسٹریس ریلیٹڈ ڈس آرڈرز میں پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کو دیکھا، ری ایکٹیو اٹیچمنٹ ڈس آرڈرز اور ڈس انہیبیٹڈ سوشل انگیجمنٹ ڈس آرڈر۔ ابھی تینوں ڈس آرڈرز جو ہیں ہم نے کرائسس انٹرونشن کے حوالے سے کہ کوئی ٹراما ہوتا ہے، کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے جس میں بچہ اسٹریس کا شکار ہوتا ہے یا کوئی پرسنل اسٹریس کا شکار ہوتا ہے، تو پھر ان بیماریوں کے جو سمٹمز ہیں، ڈس آرڈرز کے سمٹمز جو ہیں وہ بچے میں آتے ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے یہ سارے ڈس آرڈرز جو ہیں ان کی سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ اس کو اچھے سے انٹرپریٹ بھی انشاءاللہ کر سکتے ہوں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ڈس ایسوسیٹیو ڈس آرڈر کے بارے میں بات کریں گے، اس سے ریلیٹڈ جو فردر ڈس آرڈرز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔